بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب دوستوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور آپ کے تمام نیک اور جائز خواہشات کو وہ پاک ذات پورا کرے۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اے بی کار اینڈ ولاگ، آپ کا اپنا یوٹیوب چینل۔ اس چینل پر میں آپ دوستوں کے لیے نئی نئی گاڑیاں اور فار سیل گاڑیاں جو ہیں وہ مناسب قیمت میں لے کر حاضر ہوتا ہوں۔ اگر آپ دوست گاڑیوں سے ریلیٹڈ ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایسی ہی دلچسپ ویڈیو آپ کے پاس آتی رہیں، تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر دیں۔ دوستو، آج کی جو گاڑی میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں، یہ کون سی گاڑی ہے، اس کی مائلج کیا ہے، اس کی قیمت کتنی ہے اور آپ اسے کس طرح بائے کر سکتے ہیں، یہ تمام تر معلومات میں آپ سے شیئر کروں گا۔ اور آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو سکپ کیے بغیر مکمل طور پر آخر تک ضرور دیکھیں۔ دوستو، آج جو گاڑی میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں وہ ہے ٹویوٹا کرولا 2D۔ کرولا کی بہت ہی زبردست گاڑی ہے، 1999 ماڈل ہے گاڑی کا، اور اس کی جو مائلیج ہے وہ 1,60,000 کلومیٹر یہ گاڑی چل چکی ہے۔ ماڈل بے شک پرانا ہے لیکن گاڑی بالکل صاف ستھری اور جینوئن کنڈیشن میں ہے۔ گاڑی میں کسی بھی قسم کا آپ کو کوئی میجر ڈنٹ یا کوئی اور مسئلہ نظر نہیں آتا۔ فرنٹ سائڈ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی کو جو لک ہے وہ بہت ہی آؤٹ کلاس ہے، بالکل نیو گاڑی ہے، نان ایکسیڈنٹل گاڑی ہے، اور اس کے علاوہ گاڑی کی جو سیلیں ہیں وہ بالکل مکمل ہیں۔ اگر ہم اس کے انجن کی بات کریں تو انجن بالکل اوکے ہے، 10x10 ہے انجن اس کا۔ آپ اسے اگر بائے کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے گھریلو استعمال کے لیے ایک بہت ہی بہترین گاڑی ہونے والی ہے۔ اگر ہم سائیڈ لک کی بات کریں تو سائیڈ لک سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی جو ہے وہ اپنے جینوئن پینٹ میں ہے۔ گاڑی کے جو ڈورز ہیں وہ بالکل اوکے ہیں، ڈور کی جو سیلیں ہیں وہ بالکل جینوئن کنڈیشن میں ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو ٹائر بھی اچھی حالت میں ملتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو رم ہیں وہ بھی آپ کو بہترین حالت میں ملتے ہیں۔ اگر ہم اسی کے انٹیریئر کی بات کریں تو انٹیریئر سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی بالکل اوکے ہے۔ گاڑی کا جو ڈیش بورڈ ہے وہ بالکل زبردست اور اچھی کنڈیشن میں ہے۔ اس کے علاوہ جو سیٹوں کی پوشش ہے وہ بھی بہت ہی بہترین ہے۔ اگر ہم اس کی باقی ڈیٹیل کی بات کریں تو اس کی ٹرانسمیشن مینول ہے، انجن جو اس کا وہ ہے وہ پیٹرول پہ ہے، اور انجن کیپیسٹی اس کی 2000 ہے۔ رجسٹرڈ ہے یہ گاڑی، کراچی کی رجسٹرڈ ہے، اور کوہاٹ روڈ پشاور میں اس وقت یہ گاڑی موجود ہے۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ انجن کیپیسٹی جو ہے وہ 2000 ہے۔ اس کے علاوہ ایکسٹیریئر کلر اس کا جو ہے وہ گرے ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی کی جو پکس ہیں وہ آپ کے موبائل سکرین پر چل رہی ہیں۔ گاڑی بالکل اوکے ہے، گاڑی میں کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ڈاکومنٹ جینون ہے، ڈاکومنٹ میں آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ نظر نہیں آئے گا۔ اگر ہم بات کریں اس کی قیمت کی تو آنر کی طرف سے جو ڈیمانڈ کی گئی ہے وہ 7,70,000 روپے ڈیمانڈ کی گئی ہے۔ اتنی زیادہ بھی نہیں ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جو ڈیمانڈ بتائی جاتی ہے وہ بالکل فائنل نہیں ہوتی۔ اگر آپ کو گاڑی اچھی لگی ہے اور اسے بائے کرنا چاہتے ہیں تو آنر کے ساتھ رابطہ کر کے آپ تھوڑی بہت کمی بیشی کر کے اس گاڑی کو خرید سکتے ہیں۔ اب اگر آپ چاہیں کہ یہ گاڑی کو خریدنا تو نیچے ڈسکرپشن میں نے ایک لنک دیا ہے، لنک کو جیسے ہی آپ کلک کریں گے آپ کو گاڑی کے حوالے سے جو دیگر ڈیٹیل ہیں وہ مل جائیں گی اور آپ بآسانی یہ گاڑی بائے کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اور اس کے علاوہ یار، اگر آپ نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، کیونکہ اس سے ہماری اچھی خاصی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے اور آپ کا کسی بھی قسم کا کوئی خرچہ نہیں آتا۔ ہم آپ کے لیے مزید ایسی ہی مزیدار ویڈیو لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔